بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يوتيوب فاميلي، ویلکم ٹو مسارا کچن. میں ہوں ماریا سید. آج مسارا کچن میں میں بنا رہی ہوں بھینس کے پائے. جی، پہلے میں پائے بنانا بتا چکی ہوں، اور وہ میں نے بیف پائے بنائے تھے، اور آج میں بھینس کے پائے بنا رہی ہوں جو کہ بہت ہی فیمس ہیں، بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں. اور اس کی ریسیپی کیا ہے وہ میں آپ سے شیئر کروں گی کہ میں بھینس کے پائے کس طرح سے بناتی ہوں. اور یہاں پہ میں نے دیا ہوا ہے، یہ ایک پایا ہے کیونکہ اس کی کوانٹیٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ ایک ہی پایا بہت اچھی کوانٹیٹی میں یہ ہے. ایک پایا میں نے بھینس کا یہاں پہ لیا ہے. اس میں جو جائیں گے یہاں پہ چند اسٹکس جو ہیں، یہ دار چینی کے دیکھیں، اتنی بڑی بڑی میں نے یہاں پہ چار اسٹکس دار چینی کی لی ہے. ہاف ٹی اسپون میں نے جویتری لی ہے. اتنا بڑا ٹکڑا میں نے جائفل کا لیا ہے تقریباً، یعنی یہ جائفل کا آدھا پیس ہے. ہاف ٹی اسپون اس میں خشخش جاری ہے. ون ٹی اسپون سفید زیرہ. 15 دانے لونگ کے. 3 بڑی الائچی. 10 دانے کالی مرچ کے. اور یہ جو ہے یہ ایک میڈیم سائز کا پیاز ہے، جس کے میں 4 سے 5 ٹکڑے کر کے یہ ایڈ کروں گی. اس کے ساتھ ہی یہاں پہ 1 ٹی اسپون پیسی لال مرچ پاؤڈر، 1/2 ٹی اسپون پیسا دھنیا، 1/2 ٹی اسپون ہلدی، حسب ضرورت نمک، 3 ٹی اسپون گارلک جنجر پیسٹ، 1/2 پاؤ دہی، اور یہاں پہ 3 میڈیم سائز کے اونین جن کو میں نے جولین کٹنگ کر لی ہے، یہ جائے گا، اور حسب ضرورت آئل. تو چلیں ہم اپنے ریسیپی کی طرف بڑھتے ہیں. اسے کس طرح سے ریڈی کرنا ہے. پائے کو میں نے دیگچی میں ڈال دیا ہے. اس کے ساتھ ہی اس میں 10 گلاس میں نے پانی ایڈ کیا ہے. اب اس میں جائیں گے تمام ثابت گرم مسالے جو میں نے رکھے تھے، جائفل، جویتری، خشخاش، سفید زیرہ، لونگ، بڑی الائچی، کالی مرچ، دار چینی. اب اس میں جائے گا پیسا مسالہ، لال مرچ پاؤڈر، دھنیا پاؤڈر، ہلدی. پیاز کے میں نے ٹکڑے کر لیے ہیں، وہ ایڈ کروں گی. اب اس میں جائے گا گارلک جنجر پیسٹ، ساتھ ہی حسب ضرورت نمک. یہ تمام چیزیں اس میں ڈال کے ابھی میں اسے بوائلنگ آنے تک فل ہیٹ پہ کک کروں گی. بوائلنگ آ چکی ہے، اب میں اسے کور کر کے ٹینڈر ہونے تک سلو ہیٹ پہ کک کروں گی. ابھی 5 گھنٹے ہو چکے ہیں پائے کو کک ہوتے ہوئے، ٹھیک ہے. اب 5 گھنٹے کے بعد میں اس میں یہاں پہ جو میں نے 1/2 پاؤ دہی رکھی تھی یہ ایڈ کر دوں گی. اس کو مکس کروں گی. ابھی دیکھیں اتنا پانی ہے اس میں، اور ابھی 5 گھنٹے ہوئے ہیں اس کو. ابھی اس کو میں مزید رہنے دوں گی، اور اس کو تاکہ یہ بالکل اچھے سے ٹینڈر ہو جائیں. اور پائے کی ایک اسپیشلٹی یہ ہے کہ یہ جتنا اس کو آپ کک کرو گے یہ اتنے ہی ٹیسٹی اور مزیدار سے بنیں گے، ٹھیک ہے. تو ابھی میں اس کو کور کر کے اور چھوڑوں گی. پائے کو کک ہوتے ہوئے 5 آورس ہو چکے ہیں، اور ابھی بھی اسے میں نے سلو ہیٹ پہ اس کو میں کک کر رہی ہوں. اب یہاں پر جو میں نے یہاں پہ پیاز کٹ کر کے رکھی تھی، اس میں میں یہ جو ثابت ہے لال مرچ ہیں، یہ میں نے 10 سے 12 لیے ہیں ثابت لال مرچوں کو، اور پیاز کو تقریباً 1/4 کپ آئل میں میں اس کو فرائی کروں گی، اور پھر اس میں ایڈ کروں گی. آئل میں 1/4 کپ ہی، 1/4 ہی ڈال رہی ہوں، کیونکہ پایا جو ہے آلریڈی بہت ہی آئلی ہوتا ہے، تو اس میں آئل اتنا نہیں جاتا ہے. تو جسٹ میں 1/4 ڈالوں گی کپ میں سے، ٹھیک ہے. براؤن ہو چکا ہے، اب میں اس میں ایڈ کر دوں گی. اب میں نے اس میں تڑکا لگا دیا ہے، اب اس کو مکس کر دیں.
ये तकरीबन इसको और जो ये डन हुआ है पाया, ये तकरीबन 5.5 घंटे में ये पाया डन हो गया है, अभी टेंडर हो चुका है। अब मैं इसे आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। भैंस के मज़ेदार चटपटे पाए तैयार हो चुके हैं। इसके साथ ही आप दुआओं में याद रखिएगा और अब हमें इजाज़त दीजिए। मैं हूँ मारिया सैयद, अल्लाह हाफ़िज़।